السلام علیکم گائز، میں آپ سے مخاطب ہوں زاہد، اپنے ٹریننگ سنٹر میں موجود ہوں۔ یہاں پہ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی لڑکے ہیں یہاں پہ، اور ٹرائی ہو رہا ہے یہاں پہ۔ سعودیہ کی ڈیلیگیشن آیا ہوا ہے یہاں پہ۔ السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کہاں سے آئے ہو آپ؟ آزاد کشمیر سے آئے ہیں۔ اچھا، یہ ڈیلیگیشن ہے کون سی کنٹری کا ہے؟ سعودیہ عربیہ کا ہے؟ اچھا، ٹریلے پہ ٹرائی ہو رہا ہے؟ جی جی۔ اچھا، کتنی سیلری ہے؟ 1000۔ بہت زیادہ رش ہے یہاں پہ، آپ دیکھ سکتے ہیں کافی لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ۔ بہت کام جوش اور خروش سے شروع ہے یہاں پہ۔ السلام علیکم بھائی، کہاں کا نام کیا ہے؟ نام کیا ہے بھائی کا؟ اچھا، کہاں سے آئے ہو آپ؟ آزاد کشمیر سے آئے ہیں۔ ڈیلیگیشن کہاں کے؟ ڈیلیگیشن کون سی کنٹری کا آیا ہے؟ سعودی عربیہ۔ اچھا، تو پاس کر دو گے ٹرائی؟ انشاءاللہ، امید تو ہے، اللہ کرے۔ پریشر تو نہیں ہے؟ نہیں۔ چلو، پاس ہو جائے گی انشاءاللہ، امید ہے۔ اور ٹھیک ہو؟ اچھا، یہاں پہ یہ ٹرائی کے لیے کافی عوام آیا ہوا ہے یہاں پہ، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ایسا اور بھی مشینیں ہیں ساتھ، آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے، جیسے لوڈر ہو گئے ہیں، کافی مشینیں ہیں، گریڈر ہو گیا، لفٹر، ایکسویٹر، بابکٹ، JCB۔ اور یہاں پہ جو لڑکے نظر آ رہے ہیں وہ صرف ڈیلیگیشن والے ہیں جو ٹرائی دے رہے ہیں باہر جانے کے لیے۔ تو یہاں پہ یہ ریورس کر رہے ہیں، یہاں پہ ریورس کر رہے ہیں، اور اللہ کرے یہ پاس ہو جائے۔ لیکن کوشش تو یہ ہے کہ پاس کر دے، لیکن پیچھے ریورس کرنا چاہ رہا تھا، لیکن ایک سائڈ پہ گاڑی نکل گئی۔ ابھی دوبارہ سے پھر انہوں نے ٹرائی لینی ہے، ٹرائی کر رہے ہیں، اللہ کرے واپس کر دے، پھر ٹرائی پاس کر دے۔ یہاں پہ کافی رش ہے، بہت لوگ آئے ہوئے ہیں، اللہ کرے پاس کر دیں ٹرائی۔ ٹرائی یہاں پہ کر رہے ہیں، یہاں پہ ڈیلیگیشن پہ بالکل سیدھا آ رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں گائز، بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹرائی ہو رہی ہے یہاں پہ۔ سگنل کے درمیان گاڑی جا رہا ہے ریورس پہ۔ اصل بہت ڈینجرز ٹرائی ہے اور خطرناک ٹرائی ہے، کیونکہ یہاں سے یہ موڑے گا، اور یہ بہت جو ہے موڑ جگہ تنگ ہے، اور اس حساب سے یہ موڑے گا گاڑی کو، اور جب موڑے گا تو یہ سیدھا پیچھے آئے گا۔ لیکن کوشش یہی ہوگی کہ انشاءاللہ اللہ کرے پاس ہو جائے۔